अस्सलाम वालेकुम या सऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काली माता का जो जादू है उसकी काट में आज आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले उसकी निशानियाँ, उसकी पहचान समझें। उसकी पहचान जिस्म की रंगत स्याह हो जाना, मुंह से ज़बान बार बार बाहर निकालना और इसके अलावा मुंह से राल का बहना, यानी वो आदमी बार बार ज़बान बाहर निकालता है और उसके मुंह से राल बहती है। ये भी सख्त किस्म की हमजादी जादू है। ये भी हमजाद का एक सख्त किस्म जादू है जिसके ज़रिए लोगों को हादसात पेश आते हैं, लोग हादसात का शिकार हो जाते हैं। अक्सर लोग एक्सीडेंट्स में जो मरते हैं उनके ऊपर काली माता का वार किया जाता है। या इस तरह भी होता है कि कुदरती तौर पे अगर कोई आमिल या कोई और दुश्मनी करके उनके ऊपर जब काली माता को भेजता है तो उनको वो मार देती है। काली माता खून की रसाली है, इसीलिए जब भी जहाँ भी उसको मुसल्लत किया जाता है तो वो कत्ल व गारत करवाती है। वो लोग किसी भी जगह पे हों, कहाँ भी हों, वो अक्सर लोगों को मरवाने और इस तरह से अगर काली माता किसी के वजूद में घुस जाए तो वो लोगों को मरवाना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होती, बेरहम होते हैं। अक्सर लोग जिनको आप चाहे किसी ओहदे पे हों या बगैर ओहदा हों, चाहे सियासतदान हो या आम लोग हों, उनके वजूद में ये शयातीन घुस जाते हैं और उनसे वो गलत काम करवाते हैं। औलिया किराम हर बंदे से मोहब्बत से पेश आते हैं, वो किसी भी बंदे को गलत नहीं समझते, क्योंकि वो जानते हैं कि कोई भी बंदा जो है वो गुनाहगार नहीं है, बल्कि उसके अंदर जो वजूद में शैतान या हमजाद जिस तरह की बुराई पैदा करता है वो बुराई असल में बुराई है और उसकी इस्लाह के लिए औलिया किराम हमातन वक्त मसरूफ़ रहते हैं। जब भी किसी आप औलिया किराम के दरबार पे जाते हैं, किसी वली के पास हाज़िरी देने जाते हैं, तो औलिया किराम या वली या बुज़ुर्ग जो होता है, चाहे वो नशई हो, हीरोइनची हो, जुआरी हो, जिस तरह की भी बुराई में हो, उसको वो मज़ाहमत नहीं करते बल्कि अपने पास रखते हैं, इसलिए वो जानते हैं कि ये बंदा जो है इसके ऊपर शयातीन गालिब आ चुके हैं। अब उन शयातीन के गलबे को ख़त्म करने के लिए वो बुज़ुर्ग जो होता है उस पर ख़ास नज़र करम करके उनके गुनाहों को साफ़ करने की कोशिश करता है, उनके कल्ब को साफ़ करने की कोशिश करता है ताकि वो लोग सुधर जाएं और सही रास्ते पे आ जाएं। औलिया इकराम ये जानते हैं कि ये हमजाद शयातीन ही है जो कि इंसानों को ज़लीलो ख्वार और रुस्वा करवाते हैं। इन हमजाद शयातीन से निजात के लिए उनके लिए दुआएं भी मांगते हैं और उनकी इस्लाह के लिए मुख्तलिफ़ औराद व वज़ाइफ बताते भी हैं और उनके लिए खुद भी औराद व वज़ाइफ करते हैं। तो कोई भी इंसान बुरा नहीं होता, बल्कि उनके अंदर जो बुराई है वो बुरी है।
اب اس برائی کو ختم کرنے کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے جو طریقہ اولیاء کرام نے وضع فرمائے ہیں، ان میں مختلف قسم کے ہمزادوں کے علاجات، جو ہیں وہ کیے جاتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ایک پڑھائی ہے، ایک ورد ہے، اور دوسرا جو ہے اس کے ساتھ بخورات ہیں، اور تیسرا اسٹیپ صدقات ہیں اور پرہیز ہے۔ یہ 4 چیزیں اگر کوئی بندہ کرتا ہے تو وہ اس برائی، اس مصیبت، اس ذلت اور خواری سے نکل آتا ہے۔ پہلا پرہیز، پڑھائی، بخورات اور اس کے ساتھ جو ہے صدقات۔ اگر یہ 4 چیزیں آپ کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو بالضرور اس سے نجات حاصل ہوگی۔ تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ یہ اوراد کیا ہیں۔ اوراد دیکھیں، کالی ماتا کے علاج کے لیے یہ اوراد مخصوص ہیں۔ عجبیہ کلقائل بحق جیم یا جبار، عجبیہ ہمواکیل بحق سین یاسین سلام قولا من رب رحیم، عجبیہ جسائل یا حقیائل بحق، یہاں پہ سورہ مومنون کی آیات جو میں نے بیان کی تھیں، سورہ مومنون کی آیات، وہ آپ لوگوں کو پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ عجبیہ اطرائیل بحق کاف یا قادر یا قوی یا قیوم یا قابض یا قہار، عجبیہ لومائل بحق عین یا علی، عجبیہ ذکائل بحق یا بت جائل بحق، یہاں بھی آیات جو آپ پڑھیں گے وہ سورۃ مومنون کی پڑھیں گے۔ وہ آیات آپ لوگ جو میں نے کل پڑھوائی تھی ہمزاد کے متعلق، وہ آپ لوگ جب پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو اس سے نجات حاصل ہوگی۔ اگر آپ عامل ہیں تو اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ آپ کا عمل کس عنصر کے مطابق پڑھنا ہے۔ اگر آتشی عمل کے مطابق آپ عمل کرتے ہیں تو آپ کو دیپ جلانا پڑے گا، اور وہ جو دیپ ہوگا وہ سرسوں کا تیل اس میں ڈال کے جلائیں گے، اور ساتھ میں جو ہے ان موکلات کا ورد کریں گے۔ دوران پڑھائی آپ بخورات کا استعمال کریں گے۔ اس کے لیے نیاز موکلات کا اہتمام کریں گے۔ حلوہ، میٹھی چیزیں، شیرنی، پھل فروٹ، یہ سب چیزیں آپ کریں گے۔ تھوڑا تھوڑا سا اس میں سے نکال کے آپ دریا میں، نہر میں ڈالیں گے یا سمندر میں ڈالیں گے۔ اگر اس میں سے کچھ چیزیں جو بقایا ہیں وہ غریبوں اور فقراء میں بانٹ دیں۔ اس کے علاوہ اس کا جو صدقہ خاص ہے وہ بکرے کا کلیجی ہے۔ کسی بھی آپ قصاب کے دکان پہ جائیں اور اس سے بکرے کی کلیجی جو ہے وہ لے کے مریض کے سر سے وار کے آپ قبرستان میں پھینک آئیں، اور اس کلیجی کے ساتھ جو چیزیں رکھیں گے وہ ہوگی کوئلہ، کلیجی، اور اس کے ساتھ آپ اس کے ہلدی جو ہے وہ اس میں تھوڑی سی ڈالیں گے۔ یہ چیزیں رکھ کے آپ چلے آئیں گے، واپس نہیں مڑ کے دیکھنا۔ جب بھی صدقہ نکالیں، کسی کا بھی صدقہ نکالیں تو گھر واپس آ کے غسل کریں اور نئے کپڑے پہنیں۔ جو مریض ہے اس کو بھی نہلائیں اور نئے کپڑے پہنائیں۔ بخورات میں
آپ لوگ لونگ اور اس کے علاوہ لوبان دھوپ اس کی جو ہے خاص طور پہ بخور دیں گے۔ اگر عمل آبی ہے تو آپ لوگوں کو دیپ جلانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہ صدقات جو ہیں، یہ جو چیزیں ہیں، ان میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ صدقات جو ہیں وہاں قبرستان میں ڈالائیں گے، اور جو نیاز موکلات ہے ان میں سے کچھ دریا میں ڈالیں گے، اور دریا کے پانی پہ ہی آپ لوگ اس عمل کو، ان وظائف کو پڑھ کے گھر میں چھینٹیں ماریں گے، مریض کو چھینٹیں ماریں گے، اور پانی پہ ہی دم کر کے مریض کو پلائیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں کے عقل اور فہم کے مطابق ہے کہ آپ لوگ اپنے سحر و جادو کے توڑ کے لیے کس طرح کا عنصر جو ہے اس کے مطابق چل رہے ہیں۔ جو عنصر آپ لوگ انتخاب کریں گے اس کے مطابق کریں گے، اور اگر آپ لوگ اس کو وادی عمل کریں گے تو بھی آپ اس کو عمل کو جو ہے بخورات پہ بھی دم کریں گے، اور عام سا اس میں عمل ہوگا۔ اسپیشلی خاص طور پہ جب آتشی عمل کیا جاتا ہے تو اس میں دیپ جلایا جاتا ہے، ورنہ اس کی کوئی ضرورت پیش نہیں آتی۔ بہت ہی جلد اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور جب آپ دیکھیں تو آپ کچھ بھی خواب میں دیکھیں جو صدقہ نظر آئے وہ علیحدہ سے اسپیشلی دینا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھوگ پرساد کے نام پہ اس کی چیزیں کھلائے تو وہ کبھی بھی نہیں کھانی چاہیے، کیونکہ یہ ہمزاد ہوتے ہیں۔ ان کے نام پہ اگر کوئی چیز بانٹی جاتی ہے اور وہ لوگ کھاتے ہیں خوشامدن، تو وہ اسی کے لیے حرام ہے، کیونکہ مذہب اسلام میں اللہ تعالیٰ کے سوا اگر دوسرے شیاطین کے نام پہ جو بھی چیز تقسیم کی جاتی ہے وہ حرام ہوتی ہے۔ تو اس چیز سے خاص طور پہ اہل اسلام کو بچنا چاہیے، چاہے وہ کس طرح کا بھی چیز اس کے لیے بانٹیں، آپ نہیں کھائیں گے، اور ان چیزوں سے اجتناب کریں۔ جب آپ ان سب چیزوں سے اجتناب کریں گے تو آپ لوگ اس سے بچ جائیں گے۔ ہمارے بہت سارے لوگ جب کوئی اچھی چیز بانٹی جاتی ہے، پھل فروٹ ہو، کھانے ہوں، تو وہ پہنچ جاتے ہیں، یہ نہیں پوچھتے کہ کس کے نام کی ہے اور کیا ہے۔ تو اگر اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو پھر بعد میں وہی شیاطین ان لوگوں کے اوپر مسلط ہوتے ہیں، اور ان کو اور ان کی اولادوں کو تنگ کرتے ہیں، بغیر کسی اس کو جو ہے اذیتیں دیتے ہیں، اور ان کے اولادوں کو بھی بعد میں کہتے ہیں کہ ہمارے نام پہ کچھ دو، کیونکہ آپ لوگوں کے بڑے جو تھے وہ ہمارے ماننے والے تھے۔ تو ان چیزوں سے گریز کرنا چاہیے۔ خاص طور پہ امراض خون اس سے وابستہ ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ جن لوگوں کے اوپر یہ مسلط ہیں تو وہ کوشش کر کے ان چیزوں سے بچیں، کیونکہ یہ جب کسی کے وجود میں گھر جاتی ہیں تو ان کو کسی بت یا کسی چیز کے آگے سجدہ کروا کے اس کو ایمان سے خارج کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ تو ان سب چیزوں سے آپ لوگوں کو خیال کرنا ہے، شریعت مطہرہ پہ عمل کرنا ہے، تو آپ لوگ بالضرور اس سے نجات حاصل کر لیں گے۔ بہت ہی مجرب عمل ہے یہ عمل، کتابی نہیں ہے کہ آپ کاپی کر کے یہ آپ یہاں سے لکھ لیں، یہ کتابی اعمال نہیں ہے۔ جب بھی آپ کسی کو کوئی عمل بنا کے دیں گے تو آپ نقش مثلث اس کو لکھ کے دیں، اور یہ موکلات بھی اس کو لکھ کے دیں تاکہ وہ اپنے پاس رکھیں۔
ये अमल पढ़ने से पहले हिसार करें। हिसार के लिए आयतल कुर्सी, दरूद शरीफ, सूरत फातिहा, आयतल कुर्सी और 4 कुल, फिर दरूद शरीफ। तो फिर ये आप लोगों का समझो हिसार हो गया, और हिसार के बाद ही कोई अमल करे बामुमकिन। और इसके पढ़ने से जो है फैज़ व बरक़ात होगी। खुशबूदार अशिया मोकलात के न्याज में रखनी चाहिए। छोटी इलायची, लौंग और गुलाब के फूल, इस तरह की चीज़ें आप जब उसमें डालेंगे और दरिया में डालेंगे तो मोकलात जो हैं उनको पावर मिलती है। मोकलात आपकी हिमायत में उठ खड़े होते हैं और ये इलाज आसान हो जाता है। और अगर ख्वाब में कोई स्पेशली आप लोगों को अलग से सदका बताया जाए तो उसको दिया जाए। हो सकता है कोई छोटी आम सी चीज़ भी आप लोगों को सदकात में बताई जाए। जो रब ताला को पता होता है वो अल्लाह ताला उनको रहनुमाई के लिए दिखाता है कि ये चीज़ सदका दें, तो उसके सदके देने से निजात हासिल हो जाती है। परहेज़ के लिए गोश्त, मछली, अंडा, गोश्त, मछली, अंडा यानी फिश, एग, मटन, चिकन, नमक, साल्ट, ये सब चीज़ें नहीं खानी है। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खानी है जो कि परहेज़ जलाली जमाली में हो। और इसके अलावा आप लोगों को कब्रिस्तान नहीं जाना, ईसाल सवाब के लिए नहीं जाना कहीं पे। और इसके लिए आपको जो है किसी कसाब के पास गोश्त नहीं लेने जाना। यानी जो मरीज़ हैं उनके लिए सब शराइत इसके ऊपर हैं। जैसे जैसे ये अमल करेंगे तो बहुत जल्द इससे शिफा हासिल होगी। अगर आप परहेज़ात नहीं करेंगे तो आपको मुकम्मल शिफा नहीं हासिल होगी, क्योंकि ये हमजाद अज किस्म हमजाद हैं। इनको कोई मारता नहीं, मरते नहीं हैं। ये कैद हो सकते हैं और कैद होने के बाद फिर वापस आएंगे, फिर अजियत देंगे। तो इसके लिए आप लोग अगर परहेज़ करेंगे तो आपके बॉडी में जो स्पेस बन जाती है जिसमें दूसरे शयातीन भी घुस सकते हैं, वो स्पेस ख़त्म हो जाएगी। अगर आप परहेज़ नहीं करेंगे तो वो स्पेस मौजूद रहेगी। एक हमजाद अगर कैद हो गया तो दूसरा हमजाद घुस जाएगा। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए परहेज़ को मुकम्मल करें। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप लोग इससे फ़ायदा हासिल करेंगे। खुदा हाफ़िज़।